قل ربي زدني علما. ليه حبيب يعني كسل بيو؟ ليش ازدجان باتشا؟ يعني سنجي علم ينو ازافة بيوس. علم كوي مطلق معنى بچين جسناري العلم دانستان شس لزر بيو. علم شس لزر بيو. دي علم ببينو شعبا سميو. شعبا چك بولا كوي لس بچين جسناري دي شعبو سي يعنى لخمو زا جسمين مي لخمو گون جسمين مي لخمو ستیٹس مين مي اور لخمو مقام نا مرتبہ مين مي لس بي دي علم بلا زربين مروجا علم مروجا علم پو يعنى سي سام چه لخمو بس جسناري دي زربي حساب پو يعنى ستیٹس ہو بين افیسری تو بين احداد ہو بين درجہ تو بين مقام تو بين عزت تو بين اور یا درجہ نا مقام نا مرتبہ تو بھی حساب پو یا نہ زبتھون لکھمو گن گنچس لکھمو گن اور لکھمو سٹیٹس تو بھی کھویل اس پو یوئی وضاحت نوتا الزلہ دو نیسی ریسی علم پو چین جس نارے دے علم پو لزلت علم شریعہ دی علم شریعہ پوچھی یا نہ دوت می دوت نین می نین جائز نہ جائز حلال حرامی تمیز پو یا نہ گو چکتے گا چیز پو جائز ان گو نہ جائز ان گو حلال ان گو حرامی گو دوت پین گو می دوت پین دیو درمیان یا تمیز بیا چک پین اور گالس بو بیانا خدا ناراض گوین گالس بو بیانا خدا رن من زر بایس کو یا موزین گو چک پولا زر بین علم شریعہ دینگ اس کوئی با اللہ یم علم چکت پین دے علم پولا زر بین علم ریاضہ یا علم روحانیہ یا زیس نرے سپریچول نالیج روحانی تعلیم روحانی تعلیم یا سپریچول نالج دیو سی چیوین جس نارے یہاں لا دیو موزن کو چکپین یاری سوگان پو سوین یاری سوگان پو نے یہاں چام چو قربت حاصل یوت پین یاری سوگان پو یاری کا چام چے نیمور یوت اور دے ذات پو نڈے سے یہاں چام چے اندازی نو نیمور وانیر اور یہاں گاتا تھون سے تیال یاری منزل خبر گوئے دی علوم سمکو چینز اس نارے انتہائی مبادی علوم کنی لازمی اور بنیادی علوم کنی جس سم کو برابری بھی ایسی کا حاصل ہوئی تو چیزیں